तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है मीर अनीस की रुबायात की तशरीह। क्लास 10th के उर्दू पर जो मीर अनीस की रुबाइयाँ हैं वो है 3। जो पहले हम इन 3 रुबाइयों को पढ़ेंगे, इसके बाद फिर इनकी तशरीह करेंगे। तो पहली रुबाई हम पढ़ेंगे पहले। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, वो दिल में फरोतनी को जा देता है। करते हैं तही मग सना आप अपनी, जो ज़र्फ की खाली है सदा देता है। दूसरी रुबाई है, माँ बाप से भी सिवा है शफ़क़त तेरी, अफ़ज़ू है तेरे गज़ब से रहमत तेरी। जन्नत इनाम करके दोज़ख में जला, वो रहम तेरा है ये अदालत तेरी। आगोश लहद में जबकि सोना होगा, जिस खाक न तकिया न बिछोना होगा। तन्हाई में आह कौन होवेगा अनीस, हम होंगे और कब्र का कोना होगा। तो ये तो थी मीर अनीस की 3 रुबाइयाँ। अब हम एक एक करके उसकी तशरीह करेंगे। रुबाई के बारे में मैंने आपको बोला कि रुबाई जो है ये रुबा से निकला है, जिसके माने हैं 4। रुबाई 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती है और इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफी और हम रदीफ होता है। यहाँ पर हम देखेंगे कि है इन्हें देता है और देता है, यह है रदीफ। खुदा, जा और सदा, यह है इसके काफिया। यह हो गया पहला, दूसरा और चौथा मिसरा। अब है रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, वो दिल में फरोतनी को जा देता है। अब यहाँ पर फरोतनी कहते हैं आजिज़ी को, आजिज़ी और इनकिसारी। जा हो गया जगह। पहले हम इशार की, फिर इशार की और फिर पूरी रुबाई की। शायर फरमाते हैं कि खुदा जिसको बड़ा मर्तबा अता करता है, खुदा जिसको बड़े रुतबे से नवाजता है, वो अपने दिल में आजिज़ी और इनकिसारी को जगह देता है। या अगर हम पहले दूसरे मिसरे की तो ज़्यादा ये ठीक रहेगी। जो लोग अपने दिल में आजिज़ी और इनकिसारी को जगह देता है, अल्लाह ताला उस शख्स का रुतबा बुलंद कर देता है। करते हैं तही मगज सना आप अपनी, जो ज़र्फ की खाली है सदा देता है। अब यहाँ पर मगज का माने हैं, यहाँ पर हम तही मगज कहते हैं बेवकूफ, सेंसलेस। सना हो गया तारीफ, ज़र्फ हो गया बर्तन, सदा हो गया आवाज। बेवकूफ लोग अपने मुंह मियाँ मुट्ठू बनते हैं। बेवकूफ लोग अपनी तारीफें आप कर देते हैं। बेवकूफ लोग अपनी तारीफें खुद ही करते हैं। जिस तरह खाली बर्तन जो होता है वो ज्यादा बचता है। इन्हें बेवकूफ लोगों को खाली बर्तन से तशबीह दी है। इन्हें खाली बर्तन वो तो ज्यादा बचता है, जब हम उसको ऐसे थोड़ा इन्हें जोर जोर से हाथ से मारते हैं तो वो ज्यादा बजना शुरू करता है, लेकिन अंदर से खाली होता है। इन्हें बेवकूफ लोग अपनी तारीफें आप कर देते हैं। जिस तरह जो बर्तन होता है, खाली बर्तन होता है, वो ज्यादा बचता है। अब हम इस पूरी रुबाई की शायर फरमाते हैं, शायर इस रुबाई में फरमाते हैं कि जो लोग अपने दिल में आजिज़ी और इनकिसारी को जगह देते हैं, अल्लाह ताला उन लोगों का रुतबा बहुत बुलंद कर देता है। जो बेवकूफ लोग होते हैं वो उस खाली बर्तन की तरह होते हैं जो जोर जोर से बजता है। इसी तरह बेवकूफ लोग अपनी तारीफें आप ही शुरू कर देते हैं, या बेवकूफ लोग अपनी तारीफें आप करना शुरू कर देते हैं, और वो उस खाली बर्तन की तरह होते हैं जो जोर जोर से बजता है। माँ बाप से भी सिवा है शफ़क़त तेरी, अफ़ज़ू है तेरे गज़ब से रहमत तेरी। अब यहाँ पर माँ बाप से सिवा, यहाँ पर ज्यादा,
یہاں پر عام طور پر جب ہم سوا ہو گیا بغیر، مثال اگر ہم کوئی کسی جملے میں سوا استعمال کریں، ہم سب ایکسکرشن گئے سوائے احمد کی، تو یہاں پر سوا کو بغیر کے معنی میں، لیکن یہاں پر سوا ہے زیادہ. شفقت ہو گیا مہربانی، افزو ہو گیا زیادتی یا زیادہ. اللہ تعالیٰ کی مہربانی، ایک بندے پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی اس کے ماں باپ سے بھی زیادہ ہے. ایک بندے پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی اس کے ماں باپ سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے، یا اس کی رحمت اس کے غضب سے زیادہ ہے. ایک بندے پر اللہ تعالیٰ کی شفقت اس کے ماں باپ سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے. جنت انعام کر کے دوزخ میں جلا، وہ رحم تیرا ہے یہ عدالت تیری. دوزخ ہو گیا جہنم، عدالت ہو گیا انسان. اگر آپ کسی کو، یعنی اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو جنت عطا کرو گے تو یہ اس کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ ہوگا. اگر آپ کسی کو جنت عطا کرو گے، اگر آپ کسی کو جہنم یعنی جنت انعام میں دو گے، اگر آپ کسی کو جنت عطا کرو گے، اگر آپ کسی کو جنت انعام کے طور پر عطا کرو گے تو یہ اس کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ ہے. اور اگر آپ کسی کو دوزخ میں جلاؤ گے، جہنم میں جلاؤ گے، تو یہ اس کے اعمال و عقیدے کو دیکھ کر اس کے ساتھ ہی انصاف ہوگا، نہ کہ اس کے ساتھ ظلم، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے. اب اگر ہم پوری ربائی کی، ایک بندے پر اللہ تعالیٰ کی شفقت و مہربانی اس کے ماں باپ سے بھی زیادہ ہے، کیونکہ اس کی رحمت اس کے غضب پر حاوی ہے. اے اللہ، اگر آپ کسی کو جنت انعام میں دو گے تو یہ اس کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ ہوگا، اور اگر آپ کسی کو جہنم میں جلاؤ گے تو یہ اس کے اعمال و عقیدے کو دیکھ کر اس کے ساتھ عدل و انصاف ہوگا. آگوش لحد میں جب کہ سونا ہوگا، جز خاک نہ تکیہ نہ بچھونا ہوگا. آگوش لحد ہو گیا قبر، یعنی قبر کی آگوش ہو گیا پوری شخصیت کو اپنے اندر سمیٹنا، اس کو ہم بولتے ہیں آگوش. یعنی کوئی جب کسی کو پورا اپنے میں جکڑ لیتا ہے، پورے اپنے آپ کو یعنی اپنے میں سما، کہ وہ کسی چیز کو پوری طریقے سے سمانا، اس کو ہم بولتے ہیں آگوش. لحد ہو گیا قبر. آگوش لحد میں جب کہ سونا ہوگا، جز خاک نہ تکیہ نہ بچھونا ہوگا. جب ایک بندے کو قبر کی آگوش میں سلایا جائے گا، یعنی جب انسان کو مرنے کے بعد قبر کی آگوش میں سلایا جائے گا، وہاں پر مٹی کے سوا اس کا کوئی بستر اور نہ تکیہ ہوگا. یعنی اس کا بستر اور تکیہ مٹی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. تنہائی میں کون ہوئے گا انیس، ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا. وہاں پر تنہائی میں اس کا کوئی بھی ساتھی نہیں ہوگا، وہاں پر صرف وہ قبر کا کونا ہوگا اور وہی مردہ ہوگا جو اس میں پڑا ہوگا. اب یہاں پر اگر ہم انیس شاعر کے معنی میں بھی، تو اس پوری ربائی کا تو مفہوم دوسرا نکلے گا. پہلے ہم یہ مفہوم بیان کریں گے، اس کے بعد وہ مفہوم. شاعر اس ربائی میں فرماتے ہیں کہ جب ایک انسان کو مرنے کے بعد قبر کی آگوش میں سلایا جاتا ہے تو وہاں پر اس کا بستر اور تکیہ مٹی کے سوا کچھ نہیں ہوگا. اس تنہائی میں وہاں پر اس کا کوئی بھی دوست نہیں ہوگا، وہی مردہ اس میں پڑا ہوگا اور وہ قبر کا کونا ہوگا. اب اگر انیس یہاں پر شاعر کے معنی میں، تو یہاں پر اس کا مفہوم یہ ہے کہ اے انیس،
جب آپ کو مرنے کے بعد قبر میں سلا دیا جائے گا، وہاں پر آپ کا وہاں پر آپ کا بستر اور تکیہ مٹی کے سوا کچھ نہیں ہوگا، اور وہاں پر وہاں اس قبر میں آپ کا کوئی بھی ساتھی نہیں ہوگا، آپ صرف فقط اکیلے ہوں گے، اور وہ قبر کا کونا ہو۔ تو بہرحال یہ تو تھی میر انیس کی رباعیات۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آیا ہوگا۔ شکریہ۔